काशाना बसीरत एक ऐसा यूट्यूब चैनल जिस पर हर किस्म की दीनी कुतुब बिलखसूस महरूम बसारत अफराद के लिए ऑडियो और वीडियो फॉर्मेट में दस्तयाब हैं और बिलउमूम तमाम मुसलमान बरादरान और ख़ाहिरान के लिए दस्तयाब हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि बेल आइकन को प्रेस करके हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आइंदा आने वाली हर किताब आपको बर वक्त मिलती रहे। काशाना बसीरत, काशाना बसीरत, काशाना बसीरत, काशाना बसीरत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, ये काशान बसीरत का यूट्यूब चैनल है और जिस किताब को हम मिलकर पढ़ रहे हैं उसका नाम है मदीना से मदीना तक और ये है रीडिंग का पार्ट नंबर 10। हमने पिछली जो नशिस्त थी उसमें हम फर्जंदान मुस्लिम के हवाले से बहुत कुछ जान रहे थे कि जिसमें शेख नकल जो वाक़यात थे वो शेख सदूक रहमतुल्लाह की तरफ से लिखे गए थे। अब हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं फर्जंदान मुस्लिम अलैहिस्सलाम के बारे में मुल्ला हुसैन काशफी रहमतुल्लाह की रिवायत। इस रिवायत को मिलकर पढ़ते हैं। पेज नंबर 135 से रीडिंग का आगाज़ करेंगे और यहाँ पर सबसे पहले मरसिए का एक बंद है कि दो तिफले हंसी भागे हैं कल काजी के घर से, कर ली जो गिरफ्तार जो आ निकलें इधर से, खुर्शीद से माथे हैं तो चेहरे हैं कमर से, छोटे से अमामे हैं जो लिपटे हुए सर से, गूंधी हुई जुल्फ़ें बसरे दोष पड़ी हैं, आँखें कहीं आहू की भी आँखों से बड़ी हैं। फिर लिखा है कि वो लिखते हैं कि बाज़ जासूसों ने इब्न ज़ियाद को इत्तला दी कि मुस्लिम अलैहिस्सलाम के दो बेटे इस शहर में छुपे हुए हैं जिनके चेहरे चाँद की तरह चमकते हैं। इब्न ज़ियाद ने हुक्म दिया कि मुस्लिम अलैहिस्सलाम बिन अकील के बेटे जिसके घर में पोशीदा हैं और वो मुझे न पहुँचाए तो मैं उस घर को तबाह कर दूंगा और जिसने उनको अपने घर में छुपाया उसे जलील कर दूंगा। उस वक्त तिफलान मुस्लिम अलैहिस्सलाम काजी शरी शीन रे ये है कि घर थे क्योंकि मुस्लिम अलैहिस्सलाम ने जंग के दिन उनको काजी के घर पहुंचा दिया था और उनकी हिफाजत और निगरानी की बहुत ताकीद की थी। शहादत मुस्लिम अलैहिस्सलाम के बाद जब इब्ने ज़ियाद का ये ऐलान हुआ तो शरीह ने उन बच्चों को अपने पास बुलाया। जूं ही बच्चों पर निगाह पड़ी तो बेख्तियार ऊंची आवाज़ से रोने लगे। चूँकि उस वक्त तक दोनों शहजादे अपने बाप की शहादत से आगाह भी नहीं थे, लिहाजा काजी के रोने से उनको शक हुआ और पूछा कि काजी हमें देखकर गिरिया शुरू कर दिया और बड़ा दुखी हो गया है, हमारे दिलों को तुम्हारा गिरिया मजरू कर रहा है, उसकी वजह क्या है? तो शरीह ने कहा कि शहजादों, दुनिया में हर खुशी के साथ गम भी होता है, तहनीत के साथ ताज़ियत होती है, ज़िंदगी के बाग में कांटे ज़रूर होते हैं। आपके वालिद इंतकाल कर गए हैं और उनकी मुक़द्दस रूह का शहबाज शहादत के परों से रियाज़ सादत की तरफ परवास कर गया है। खुदा तुम्हें सब्र जमील और अजरे जजील अता फरमाए। जब तिफलान मुस्लिम अलैहिस्सलाम ने ये सुना तो दोनों अचानक बाप की शहादत का सुनकर बेहोश हो गए। काफ़ी देर के बाद होश में आए तो अपने अमामों को सर से उतारा और सरों में मिट्टी डालकर परेशान हाल होकर काजी शरीफ से कहते थे कि ए काजी, ये कौन सी क़यामत भरी खबर सुना दी है। और वो दोनों बैन करते थे। काजी ने कहा, अब रोने और फरियाद करने का वक्त नहीं, क्योंकि उबैदुल्लाह के जासूस तुम्हें तलाश कर रहे हैं और ऐलान कर रहे हैं कि जिस घर में तिफलान मुस्लिम पाए गए उस घर को तबाह और घर वालों को जलील कर दिया जाएगा। मैं इस शहर में मोहब्बत अहले बैत अलैहिस्सलाम में मुत्तहिम हूँ। मीम ते है मीम और ते के ऊपर तजदीद है और दुश्मन मेरे हाल अहवाल की तहकीक में लगे हुए हैं। मुझे तुम्हारी जानों और अपनी जान का बहुत ख़तरा है, लिहाजा मैंने सोचा है कि मैं तुम्हें किसी के हवाले कर दूं जो तुम्हें मदीना पहुंचा दे। बस शहजादे इब्न ज़ियाद के खौफ की वजह से बाप की शहादत पर खामोश हो गए और काजी ने हर एक बच्चे को 50 दीनार ज़्यादा राह दिया और अपने बेटे असद के हवाले करते हुए कहा कि मैंने सुना है कि इराक़ीन दरवाज़े से एक कारवां आज मदीने को रवाना होने वाला है। उन बच्चों को इस कारवान में पहुंचा दो और किसी
قابل اعتماد شخص کے حوالے کر دو تاکہ جو بچے مدینہ پہنچ جائیں۔ اسد نے رات کی تاریکی میں ان طفلان مسلم علیہ السلام کو ساتھ لیا، عراقین دروازے سے باہر لایا، لیکن افسوس صد افسوس کے کارواں وہاں سے کوچ کر چکا تھا اور کارواں جاتا ہوا دور سے نظر آ رہا تھا۔ اسد نے بچوں سے کہا کہ وہ دیکھ لو قافلہ جا رہا ہے، جلدی کرو، دوڑتے جاؤ، اس کاروان سے جا ملو۔ طفلان مسلم علیہ السلام اس کاروان کے پیچھے پیچھے بھاگتے گئے اور اسد واپس گھر چلا گیا۔ طفلان مسلم نے اس کاروان کے نقوش قدم پر کچھ دیر تو سفر جاری رکھا، لیکن بہت جلدی وہ کاروان آنکھوں سے غائب ہو گیا۔ اس لیے شہزادے چلتے چلتے راہ گم کر بیٹھے کہ اچانک ابن زیاد کے جاسوسوں نے ان شہزادوں کو پا لیا۔ جب انہوں نے پہچانا کہ طفلان مسلم علیہ السلام ہیں تو ان کو گرفتار کر لیا اور انہیں ابن زیاد کے دربار میں لے آئے۔ ابن زیاد نے ان کو زندان میں ڈالنے کا حکم دیا، پھر یزید کو خط لکھا کہ مسلم علیہ السلام کے 2 بیٹے جن کی عمریں 7 اور 8 سال ہیں ان کو گرفتار کر کے میں نے قید کیا ہوا ہے۔ اب ان کے بارے میں تمہارے حکم نامے کا انتظار ہے کہ ان کو قتل کر دوں یا چھوڑ دوں یا پھر تمہاری طرف بھیج دوں۔ قاصد خط لے کر دمشق چلا گیا۔ ادھر مشکور نامی شخص زندان کا محافظ تھا جو محبت اہل بیت علیہ السلام رکھتا تھا۔ جب اسے پتہ چلا کہ یہ حضرت مسلم علیہ السلام کے فرزند ہیں تو ان کے پاؤں میں گر پڑا، انہیں اچھے مقام پر رکھا اور اچھی غذا دی اور تمام دن خدمت کرتا رہا۔ رات کو زندان میں آیا، جب تمام لوگ نیند میں خاموش ہو گئے تو ان کو زندان سے نکالا اور قادسیہ قاف الف دال سین یہ ہے قادسیہ کے راستے پر لایا۔ اپنی ایک انگوٹھی ان کو دی اور کہا کہ یہ پرامن راستہ ہے، اس پر چلے جاؤ۔ قادسیہ پہنچ کر میرے بھائی کے پاس چلے جانا، میری انگوٹھی اسے دکھانا تاکہ وہ تمہیں مدینہ پہنچانے کا بندوبست کر دے۔ اب لکھا ہے کہ فرزندان مسلم علیہ السلام نے مشکور کو دعا دی اور راستے میں پر چل نکلے، لیکن تقدیر ہر شے پر غالب ہے، تقدیر کے فیصلوں کو کوئی روک نہیں سکتا۔ بس خدا کا یہ فیصلہ تھا کہ یہ 2 یتیم مسافر جلد از جلد باپ سے ملق ہو جائیں، اس لیے راستہ گم ہو گیا۔ ساری رات چلتے رہے، لیکن جب صبح کی روشنی ہوئی تو دیکھا کہ ابھی وہی کوفے کے در و دیوار ہیں۔ بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی سے کہا، بھائی ابھی تک ہمیں اسی شہر کے در و دیوار میں ہم پھر رہے ہیں، خدا نہ کرے کہ ہمیں پھر کوئی گرفتار کر لے۔ اس لیے ایک کھجوروں کے باغ میں چھپ گئے، چشمے کے پاس ایک درخت پر چڑھ گئے اور چھپ چھپ کر بیٹھ گئے۔ پھر لکھا ہے کہ جب ظہرین کی نماز کا وقت آیا تو ایک حبشی کنیز اس چشمے سے پانی بھرنے آئی اور وہ پانی میں 2 خوبصورت بچوں کے عکس دیکھ کر حیران ہو گئی۔ کنیز نے درخت پر دیکھا تو 2 خوبصورت بچے نظر آئے۔ پانی کا برتن اس کے ہاتھوں سے گر پڑا اور شہزادوں سے مخاطب ہو کر کہا کہ آپ کون ہیں اور یہاں اس درخت پر کیوں چھپے ہوئے ہیں؟ انہوں نے بتایا کہ ہم یتیم ہیں اور یتیمی کا دکھ برداشت کرنے والے ہیں۔ پھر لکھا ہے کہ ہم غمزدہ یتیم اور غربت کے دکھ کو جھیلنے والے ہیں، ہمارا باپ مر گیا ہے، ہم راستہ گم کر بیٹھے اور اس جگہ کو پناہ گاہ سمجھ کر بیٹھے ہیں۔ کنیز نے پوچھا، تمہارا باپ کون تھا؟ جب انہوں نے باپ کا سنا تو زار و قطار رونے لگے۔ کنیز نے کہا، میرا خیال ہے کہ تم مسلم بن عقیل علیہ السلام کے بیٹے ہو۔ انہوں نے رو کر کہا کہ اے کنیز، تم انہیں جانتی ہو؟ تم ان سے محبت رکھتی ہو یا دشمنی؟ کنیز نے کہا، میں تمہارے خاندان کی محب ہوں اور میری مالکہ بھی محبہ اہل بیت ہے۔ تم میرے ساتھ آؤ تاکہ تمہیں اس کے پاس لے جاؤں، ڈرو نہیں اور نہ پریشان ہو، میں کوئی دھوکہ نہیں کر رہی۔ پس شہزادے اس کے ساتھ چل پڑے اور کنیز کے ساتھ ایک گھر پر آئے۔ کنیز جلدی سے اندر گئی اور مالکہ کو بشارت دی کہ ہمارے دروازے پر مسلم علیہ السلام کے 2 بچے آئے ہیں۔ مالکہ نے خوشی میں اس کنیز کو آزاد کر دیا اور ننگے پاؤں دوڑتی ہوئی فرزندان مسلم علیہ السلام کے پاس آئی اور ان کے پاؤں پر گر پڑی، پھر ہاتھوں پاؤں کو چوما اور مسلم علیہ السلام کی غربت اور شہزادوں کی مظلومیت پر خوب گریہ کیا اور شہزادوں کو بار بار چومتی تھی اور ایک مہربان ماں کی طرح پیار کرتی تھی۔ اے ماں کے مسافر اور مظلوم بیٹو، وہ شخص ہلاک ہو جائے جس نے تمہارے اور تمہارے باپ کے درمیان جدائی ڈال دی اور اہل بیت علیہ السلام سے بغض اور کینے کا اظہار کیا۔ پھر ان کو گھر لے آئی، کھانا کھلایا اور کنیز نے کہا کہ اس راز کو میرے شوہر یا کسی اور کے سامنے ظاہر نہ کرنا، کیونکہ میرا شوہر اہل وفا کے حرم میں میرا محرم نہیں۔ راوی کہتا ہے کہ مشکور نے چونکہ خدا کی رضامندی کے لیے ان 2 یتیم اور غریب شہزادوں کو زندان سے نکالا
تھا، لہٰذا دوسری صبح یہ خبر ابن زیاد کو پہنچ گئی۔ ابن زیاد مشکور کو لایا اور کہا کہ تو نے فرزندان مسلم علیہ السلام سے کیا سلوک کیا؟ اس نے کہا کہ ان کو خدا کی رضا حاصل کرنے کے لیے آزاد کر دیا اور اپنے دین کے گھر کو اپنے اس عمل سے مزین اور پسندیدہ کردار سے آباد کیا ہے۔ ابن زیاد نے کہا کہ تجھے میرا خوف نہ تھا؟ مشکور نے کہا کہ جو خدا سے ڈرتا ہے وہ کسی سے بھی نہیں ڈرتا۔ ابن زیاد نے کہا تمہیں کس چیز سے نے یہ کام کرنے پر آمادہ کیا ہے؟ تو مشکور نے کہا کہ اے ظالم و بد کردار، تم نے ان کے باپ کو قتل کر دیا، اس سے زیادہ ظلم اور کیا ہو سکتا ہے؟ تو نے ان چھوٹے چھوٹے معصوم شہزادوں کو باپ کی شہادت کے دکھ سے دکھی کر کے پابندے سلاسل کر دیا اور زندان میں ڈال دیا، اور میں نے سید کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سردار ثقلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کی خاطر انہیں رہا کیا ہے، اور اس رہائی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کا طلبگار ہوں، جبکہ تو اس عظمت اور دولت سے محروم ہے۔ اب آگے لکھا ہے کہ ابن زیاد غضبناک ہوا اور کہا ابھی تجھے اس کام کا مزہ چکھاتا ہوں۔ مشکور نے کہا اس عمل کے بدلے میں میری جان 1000 مرتبہ قربان ہونے کو تیار ہے۔ ابن زیاد نے جلاد سے کہا کہ اسے قتل کر دو اور قتل سے پہلے 500 تازیانے مارو، پھر قتل کر دینا۔ جلاد نے ابن زیاد کے حکم کی اتباع کی۔ جب پہلا تازیانہ مارا تو مشکور نے پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوسرا تازیانہ مارا تو مشکور نے کہا الہی مجھے صبر و تحمل عطا فرما۔ جب تیسرا تازیانہ مارا تو مشکور نے کہا کہ الہی میرے گناہ معاف فرما دے۔ جب چوتھا تازیانہ مارا تو مشکور نے کہا الہی مجھے تیرے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد کی محبت میں مارا جا رہا ہے۔ پھر لکھا ہے کہ جب پانچواں تازیانہ مارا تو مشکور نے کہا مجھے اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ محشور فرمانا، اور پھر مشکور خاموش ہو گیا اور کوئی آواز نہ نکالی، حتیٰ کہ 500 تازیانے جب لگ چکے تو ایک مرتبہ آنکھیں کھولیں اور کہا کہ مجھے ایک گھونٹ پانی دے دو۔ پھر لکھا ہے کہ ابن زیاد نے کہا کہ اے جلاد اسے پانی دے دو اور گردن اڑا دو۔ عمرو بن حارث اٹھا، اس نے سفارش کی اور مشکور کو اپنے گھر اٹھا کر لے گیا اور اس کا علاج کرنے کا ارادہ کیا۔ مشکور نے آنکھیں کھولیں اور کہا مجھے حوض کوثر کا پانی مل چکا ہے، یہ کہا اور اس کی روح پرواز کر گئی۔ راوی بیان کرتا ہے کہ مومنہ کنیز ان دونوں کمسن شہزادوں کو گھر لائی، صاف پاک بستر پر بٹھایا، کھانا کھلایا اور رات کو پیار سے بستر پر سلا دیا اور پھر اپنے کمرے میں بیٹھ گئی۔ کافی دیر بعد اس کا شوہر تھکا ماندہ گھر آیا۔ بیوی نے پوچھا اب تک کہاں تھے؟ اس نے کہا صبح جب میں کوفے کے امیر کے دربار میں گیا تھا تو منادی ندا دے رہا تھا، داروغہ نے مسلم علیہ السلام کے بچوں کو قید سے آزاد کر دیا ہے، لہذا جو شخص ان کی خبر لائے گا امیر کوفہ اسے گھوڑا، عمدہ لباس اور کافی مقدار میں مال بطور انعام دے گا۔ لوگ ادھر ادھر تلاش کے لیے نکلے، میں بھی سارا دن انہیں تلاش کرتا رہا اور ان کی تلاش میں اس قدر گھوڑا دوڑایا کہ گھوڑا مر گیا اور اب پیدل چل کر گھر پہنچا ہوں۔ عورت نے کہا اے شخص تجھے خوف خدا نہیں؟ تجھے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے سے کیوں دشمنی ہو گئی ہے؟ اس شخص نے کہا اے عورت خاموش، ابن زیاد نے گھوڑے، لباس اور مالی انعام کا وعدہ کیا ہے کہ جو مسلم علیہ السلام کے بچوں کو اس کے پاس گرفتار کر کے لائے اسے یہ سب کچھ دیا جائے گا۔ عورت نے کہا تو کتنا بدبخت ہے کہ ان 2 یتیموں کو گرفتار کر کے تلوار کے حوالے کر دے، یہ تو دنیا کے بدلے دین بیچ رہا ہے تو۔ اس شخص نے کہا تجھے ان باتوں سے کیا غرض ہے؟ اگر کھانے کو کچھ ہے تو لے آ تاکہ کھانا کھاؤں۔ عورت کھانا لائی تو اس نے کھانا کھایا اور اپنے بستر پر بے ہوش سو گیا۔ رات کا کچھ حصہ گزرا تھا کہ ان 2 یتیموں میں سے بڑا بھائی محمد نیند سے اٹھا اور اپنے چھوٹے بھائی ابراہیم سے کہا کہ اے برادر اٹھو، یہ ہمیں بھی قتل کرنا چاہتے ہیں۔ میں نے ابھی خواب میں بابا کو دیکھا کہ بہشت میں جناب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت علی مرتضیٰ، حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، امام حسن مجتبیٰ اور کے ساتھ سیر کر رہے ہیں۔ اچانک جناب رسالت مآب کی نظر مبارک
मुबारक मुझ पर और तुम पर पड़ी। तो हज़रत ने हमारे बाबा मुस्लिम अलैहिस्सलाम से यही कहा कि ए मुस्लिम, तुमने इन दो मासूम बच्चों को जालिमों के दरमियान क्यों छोड़ दिया है? बाबा ने हमारी तरफ देखा और अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अभी मेरे पास पहुंचने वाले हैं। जब छोटे शहजादे ने ये ख्वाब सुना तो कहा, भाई मैंने भी यही ख्वाब देखा है। बस दोनों भाइयों ने एक दूसरे की गर्दन में बाहें डाल दी और डालकर रोना शुरू कर दिया, बाहें डालकर, और कहा कि बाबा उन्होंने बाबा करना शुरू कर दिया। इतने दुखी बैन किए कि उनके रोने की आवाज़ ने हर इस जालिम को बेदार कर दिया। उसने अपनी बीवी से सख्त लहजे में पूछा कि ये किसके रोने की आवाज़ आ रही है? हमारे घर में किसके बच्चे रो रहे हैं? बेचारी औरत खामोश रही। हारिस ने फिर आवाज़ दी और कहा, ए औरत उठो और चिराग जलाओ ताकि रोने वालों का पता चल सके। ये मोमिना बेचारी परेशान थी कि अब क्या करे। अभी खामोश थी कि हारिस अपने बिस्तर से खुद उठा, चिराग जलाया और उस कमरे में आया जहाँ बच्चे रो रहे थे। देखा तो दोनों शहजादे एक दूसरे के गले में बाहें डालकर बाबा कर रहे थे। हारिस ने तुंद लहजे में पूछा, तुम कौन हो? बच्चों ने समझा कि शायद ये हमारे मुहिब्बों में से है, लिहाजा फरमाया कि हम मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम के फर्जंद हैं। हारिस ने कहा, अजीब बात है, मैं जंगलों में कल सारा दिन खाक छानता रहा और तुम मेरे घर में हो। मैंने तो तुम्हारी तलाश में थकान बर्दाश्त करने के साथ साथ घोड़ा भी ज़ाया कर दिया। जब बच्चों ने ये सुना तो खामोश हो गए और अपने सर झुका लिए। ये संग दिल बेरहम इन यतीमों के रुखसारों पर तमाचे मारने लगे। फिर दोनों के सर के बालों को बांधा और बाहर आकर कमरे को मुकफ्फल कर दिया। उस मोमिना औरत ने बहुत मिन्नत समाजत की और शौहर के पांव पर गिर पड़ी, बोसा दिया, फरियाद की कि ये जुल्म न करो, वो मुस्लिम अलैहिस्सलाम के यतीम फर्जंद हैं, मेरे मेहमान हैं। लेकिन हारिस ने सख्ती से कहा कि ए औरत, खामोश हो जा और अपनी ज़बान बंद कर ले, वरना हर नुकसान की खुद जिम्मेदार होगी। औरत खामोश हो गई। जब सुबह हुई तो वो संगदिल और स्याह बातिन शख्स उठा, तलवार और ढाल उठाई, इन दोनों यतीमों को अपने आगे लगाया और नहर फरात के किनारे पर ले गया। उसकी मोमना बीवी बराना पाह पीछे पीछे दौड़ती आई और आहो फरियाद करती रही, लेकिन उस जालिम ने कोई फरियाद न सुनी। बीवी उसकी तलवार के खौफ से पीछे हट जाती थी और फिर दौड़ती थी। जब वो फरात के किनारे पहुंचे तो जालिम ने तलवार निकाली और अपने गुलाम को बराना तलवार दी और कहा कि इन दोनों बच्चों के सर तन से जुदा कर दो। गुलाम ने तलवार को बंद किया और कहा कि किसका दिल है कि इन बेगुनाहों को कत्ल करे। हारिस ने गुलाम को गाली दी और कहा कि जो कुछ मैं कह रहा हूँ उस पर अमल करो। गुलाम ने कहा, मुझे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औज से शर्म आती है। अलिफ वाव जीम औज से शर्म आती है कि इनके ख़ानदान को कत्ल करूं, मैं उनको कत्ल नहीं कर सकता। हारिस ने कहा, ए ग़ुलाम, अगर तू इन्हें कत्ल नहीं करेगा तो मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। ग़ुलाम ने कहा, अगर तू मुझे कत्ल करने का इरादा करेगा तो मैं तुझे तेरे इरादे से पहले कत्ल कर दूंगा। चूँकि हारिस तजर्बेकार था लिहाजा उसने बड़ी सुरत से सीनरे ऐनते ग़ुलाम के सर को बालों से पकड़ लिया। ग़ुलाम ने उसकी दाढ़ी में मजबूती से हाथ डाल दिया और अपनी तरफ खींचा। हारिस गिर पड़ा। ग़ुलाम ने इरादा किया कि उसके मुंह को ज़ख्मी करे, लेकिन हारिस जोर लगा रहा था कि ग़ुलाम के हाथ से तलवार खींच ले। ग़ुलाम ने तलवार को न्याम से निकाला और अपने मालिक हारिस पर हमला कर दिया। हारिस ने ढाल से वार को रोका और रद्द कर दिया और अपनी तलवार से ग़ुलाम के दाएं बाजू पर ज़रब लगाई। ग़ुलाम ने बाएं हाथ से हारिस के गिरेबान को पकड़ा और उससे ऐसा उलझा कि हारिस दूसरा वार न कर सका। ये दोनों आपस में लड़ रहे थे कि हारिस की मोमिना बीवी और बेटा पहुंच गए। हारिस का बेटा दौड़ा और ग़ुलाम को पकड़ा और पीछे खींचा और कहा, बाबा, तुम्हें शर्म नहीं आती कि ये ग़ुलाम तो मेरे भाई का मकाम रखता है? हमने एक माँ का दूध पिया है, उससे क्या चाहते हो इससे? हारिस ने कोई जवाब न दिया और तलवार निकालकर ग़ुलाम पर हमला कर दिया और वो कत्ल हो गया। बेटे ने कहा, सुभान अल्लाह, मैंने तुझसे ज़्यादा सख्त दिल शख्स नहीं देखा है, तुम बहुत बड़े जालिम हो बाबा। फिर उसने कहा कि हारिस ने कहा कि बेटा, ज़बान दराजी मत करो, ये तलवार
मार लो और इन 2 बच्चों के सर तन से जुदा कर दो। बेटे ने कहा खुदा की कसम मैं ऐसा नहीं करूँगा और तुझे भी ये काम न करने दूंगा। हारिस की बीवी भी हारिस को दुहाइयाँ देती रही थी कि ये काम न करो और इन बेगुनाहों का खून न बहाओ, नीज़ इन्हें जिंदा इब्न ज़ियाद के पास ले जाओ और अपना इनाम हासिल कर लो। हारिस ने कहा कूफे के अक्सर लोग इस ख़ानदान के मुहिब हैं, अगर इनको कूफे ले जाऊं तो वो इन्हें मुझसे छीन लेंगे और मेरी मेहनत ज़ाया हो जाएगी। फिर उसने खुद से तलवार निकाली और शहजादों के ऊपर बुलंद की। उस वक्त शहजादे रो कर ये फरमाते थे कि ए ज़ईफ़, हमारी यतीमी, गरीबी और बचपने पर रहम कर और हमारी बेकसी और वतन से दूरी का एहसास कर। हारिस ने उन बच्चों की कोई फरियाद न सुनी, फिर आगे बढ़ा ताकि एक को पकड़े और कत्ल कर दे। औरत हारिस से लिपट गई और कहा ए बेरहम, खुदा से डर, क़यामत के दिन से खौफ खा और इन मासूमों को कत्ल न कर। हारिस गज़बनाक हुआ और अपनी बीवी पर तलवार से वार किया और ज़ख्मी हो गई, लेकिन जब उसके बेटे ने देखा कि उसकी माँ ज़ख्मी है और हारिस उस पर दूसरी ज़रब लगाना चाहता है तो वो दौड़ा और अपने बाप के हाथ को पकड़कर कहा बाबा होश करो और गुस्से की आग को ठंडा करो। हारिस ने तलवार से बेटे पर वार किया और एक ही ज़रब से बेटे को कत्ल कर दिया। जब बीवी ने अपने बेटे को तड़पते देखा तो वो मदहोश हो गई, अलबत्ता ज़ख्मी होने की वजह से खड़ी न हो सकती थी, फिर भी आह फरियाद कर रही थी। फिर वो संगदिल बच्चों के करीब आया तो उन्होंने फरमाया कि ऐ शख्स, हमें इब्न ज़ियाद के पास जिंदा ले चल और हमारे बारे जो वो कहे उस पर अमल करना। उस जालिम ने कहा तुम्हारा ये बहाना है ताकि कूफे के लोग तुम्हें मुझसे छीन लें और मैं इब्न ज़ियाद के इनाम से महरूम हो जाऊं। शहजादों ने कहा कि अगर तेरी मुराद बाले दुनिया है तो फिर हमारे सर के बाल उतार ले और हमें बेच दे। लेकिन हारिस मलऊन जहालत की वजह से अंधा हो गया था, कहने लगा कि नहीं, बल्कि मैं तुम्हें अभी कत्ल करता हूँ। शहजादों ने कहा तू हमारे बचपन और कमजोरी पर और गुर्बत पर रहम नहीं करता। उस मलून ने कहा कि मेरे दिल में रहम है ही नहीं। शहजादों ने कहा कि फिर हमें उसको इस कदर इजाज़त दे कि हम वज़ू करके 2 रकत नमाज अदा करें। उस मलून ने कहा खुदा की कसम इसकी भी इजाज़त नहीं है। शहजादों ने फरमाया कि जिस खुदा का नाम लिया है उसी का सजदा करना चाहते हैं। उसने कहा इस सजदे की भी इजाज़त नहीं है। शहजादों ने फरमाया ये कौन सी दुश्मनी है, ये कैसा बुग़्ज़ है जो तू हम पर ज़ाहिर कर रहा है। अब जिस तरह तू चाहे कत्ल कर, हमारा कोई नासिर नहीं है। अब यहाँ पे लिखा है कि सूरत अहवाल बज़बान शायर लिखा है कि नामर्द ने हमला किया, तलवार उठाकर सर रख दिया, छोटे ने वहीं जल्द बढ़ाकर, तब हाथ से छोटे को बड़ा भाई हटाकर जा बैठा तहे तेग, 2 दम सर को झुकाकर, तलवार चमकती थी तो हट जाता था भाई तलवार चमकती थी तो हट जाता था भाई, फिर दौड़ के भाई से लिपट जाता था भाई। बस हारिस जिस शहजादे को कत्ल करने का इरादा करता, दूसरा कहता पहले मुझे कत्ल कर, क्योंकि मैं अपने भाई को खून में तड़पता बर्दाश्त नहीं कर सकता। बाहर सूरत मलऊन ने बड़े भाई मोहम्मद का सर तन से जुदा किया और बदन पाक को दरियाए फरात में फेंक दिया और सर को किनारे पर रख दिया। छोटा शहजादा इब्राहिम दौड़ा और अपने भाई के सर को लिया, उसके मुंह पर मुंह रखकर और रो रो कर कहने लगा कि ए भाई की जान, जल्दी ना करो, मैं भी आ रहा हूँ। हारिस ने सर थैले में डाल दिया और दूसरे बच्चे का सर जुदा किया, बदन को दरिया में डाला। उस वक्त ज़मीन और आसमान से हाय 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 की आवाज़ आई। आसमानी फरिश्तों ने आहो फरियाद कि 2 नौजवान बेजुर्म व ख़ता हालत गुर्बत में जुल्म से शहीद किए जा रहे हैं। हारिस दोनों शहजादों के सर जुदा करके अपने तोबरे में डालकर घोड़े पर सवार हुआ और कूफे की तरफ चला ताकि इब्न ज़ियाद से इनाम ले। इब्न ज़ियाद का दरबार अभी लगा ही था कि हारिस मलून ने वो सरों वाला तोबरा तेवाओ बेरे है इब्न ज़ियाद के सामने रखा और इब्न ज़ियाद ने पूछा कि इस तोबरे यानी कि ब्रैकेट में लिखा है थैले में क्या है। उसने कहा तुम्हारे दुश्मनों के सर हैं, मैंने तेज़ तलवार से उनके सर तन से जुदा किए हैं और तुम्हारे इनाम के
حصول کے لیے تمہارے پاس تحفہ لایا ہوں۔ ابن زیاد نے حکم دیا کہ ان سروں کو دھو کر ایک خوبصورت تشت میں پیش کیا جائے تاکہ پہچان سکوں کہ کس کے سر ہیں۔ جب سروں کو دھو کر ابن زیاد کے سامنے لایا گیا اور اس نے ان شہزادوں کے چہروں کو دیکھا تو 14ویں کے چاند کی طرح چمک رہے تھے، تو پوچھا کہ یہ کس کے سر ہیں؟ حارث نے کہا مسلم بن عقیل کے فرزندوں کے۔ ابن زیاد کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو جاری ہو گئے اور اہل دربار بھی ان شہزادوں کی حالت پر رونے لگے۔ ابن زیاد نے پوچھا کہ حارث تو نے ان کو کہاں سے گرفتار کیا؟ اس نے کہا کہ اے امیر، میں نے ان کو بہت تلاش کیا، دوڑتے دوڑتے میرا گھوڑا مر گیا، مگر یہ خود بخود میرے گھر مہمان آن ٹھہرے۔ جب مجھے ان کی گھر میں موجودگی کا علم ہوا تو میں نے ان کو باندھ دیا اور صبح سویرے فرات کے کنارے لے گیا۔ اگرچہ یہ فریادیں کرتے رہے لیکن میں نے ذرا بھی رحم نہ کیا اور ان کو قتل کر کے ان کے ابدان کو فرات میں ڈال دیا اور سر تمہارے پاس لے آیا ہوں۔ ابن زیاد نے کہا اے لعین، تجھے خوف خدا بھی لاحق نہیں ہوا اور خدا کے انتقام کا بھی نہیں سوچا؟ تجھے ان کے گلابی رخساروں اور امبرین زلفوں پر بھی رحم نہ آیا؟ میں نے یزید کو خط لکھا ہے کہ فرزندان مسلم علیہ السلام کو میں نے گرفتار کر لیا ہے، لہٰذا اگر تم حکم کرو تو انہیں شام بھیج دوں۔ اگر یزید مجھے حکم دے کہ ان کو شام بھیج دو تو میں کیا کروں گا؟ تو نے انہیں زندہ میرے حوالے کیوں نہ کیا؟ اس نے کہا کہ میں ڈرتا تھا کہ کوفے کے لوگ مجھ سے ان بچوں کو چھین لیں گے اور میں انعام سے محروم ہو جاؤں گا۔ ابن زیاد نے کہا کہ ان کو کسی محفوظ مقام پر پابند کر کے مجھے اطلاع کر دیتا تاکہ میں اپنے آدمی بھیج کر ان کو مخفی طور پر اپنے پاس بلوا لیتا۔ حارث خاموش ہو گیا اور ابن زیاد نے اپنے درباریوں کی طرف دیکھا تو ایک محب اہل بیت علیہ السلام شخص مقاتل پر نظر پڑی۔ چونکہ ابن زیاد اس شخص کے عقیدے کو جانتا تھا لہٰذا اسے بلایا اور کہا کہ اس حارث کو گرفتار کر کے اسی مقام پر لے جاؤ جہاں اس نے ان 2 شہزادوں کو قتل کیا ہے۔ اس حارث کو ذلت اور خواری سے قتل کرو اور ان شہزادوں کے سروں کو بھی لے جاؤ، جہاں ان کے بدن ڈالے گئے ہیں وہاں ان سروں کو بھی ڈال دو۔ پھر ساتھ میں لکھا ہے کہ مقاتل بہت خوش ہوا اور حارث کو گرفتار کر کے باہر لایا، جبکہ اپنے ہمراز دوستوں سے یہ کہہ رہا تھا کہ خدا کی قسم اگر عبید اللہ ابن زیاد مجھے تمام بادشاہی بھی دے دیتا تو اس قدر خوشی نہ ہوتی جو اس شخص کے قتل کرنے کے حکم پر خوشی ہوئی ہے۔ پس مقاتل نے حارث کے ہاتھ پسے پشت باندھے، سر کو برہنہ کر کے بازار میں لایا اور شہزادوں کے سروں کو بھی ظاہر کیا اور اعلان کیا کہ یہ شخص ان بچوں کا قاتل ہے۔ لوگوں کا ایک ہجوم اس پر لعنت کرنے لگا، کوڑا کرکٹ اس پر ڈالنے لگا، لوگ اس پر ڈنڈے اور پتھر برسانے لگے۔ پھر مقاتل اس حارث کو اس مقام پر لے گیا جہاں شہزادوں کو قتل کیا گیا تھا۔ وہاں مقاتل نے دیکھا کہ ایک عورت زخمی حالت میں پڑی ہے اور ایک خوبصورت جوان کی لاش موجود ہے اور ایک غلام کی لاش بھی ٹکڑوں میں بٹی پڑی ہے، اور وہ زخمی عورت اس نوجوان مقتول اور ان 2 شہزادوں کی مظلومیت بیان کر کر کے رو رہی تھی۔ مقاتل نے پوچھا اے عورت تو کون ہے؟ عورت نے کہا میں اس بدبخت حارث کی بیوی ہوں، میں اسے ان شہزادوں کے قتل کرنے سے روکتی رہی۔ یہ میرا جوان بیٹا اور غلام بھی میرے ساتھ تھے، لیکن اس ظلم نے میرے بیٹے اور غلام کو قتل کر دیا۔ اس ظالم نے میرے بیٹے اور غلام کو قتل کر دیا اور مجھے زخمی کر دیا۔ الحمدللہ اب اللہ نے ان 2 مظلوم شہزادوں کی فریادیں سن لی ہیں۔ پھر اس نے اپنے شوہر کی طرف دیکھ کر کہا کہ اے ملعون، دنیا کی لالچ میں مسلم علیہ السلام بن عقیل کے فرزندوں کو بے گناہ قتل کیا اور اس ناحق خون سے دین بھی ضائع کر دیا۔ بس حارث نے مقاتل سے کہا کہ تو مجھے چھوڑ دے، میں کہیں چھپ جاتا ہوں اور اس کے بدلے میں تجھے 10,000 دینار نقدی دیتا ہوں۔ مقاتل نے کہا کہ اگر تمام عالم کا مال تیرا اور تو مجھے یہ سارا مال دینا چاہے پھر بھی نہیں چھوڑوں گا، چونکہ تو نے ان شہزادوں پر رحم نہیں کیا کہ اس لیے میں تجھ پر کوئی رحم نہیں کروں گا اور تجھے ابھی قتل کروں گا اور اس کے عوض خدا سے عظیم ثواب حاصل کرنے کی توقع رکھتا ہوں۔ پس مقاتل سواری سے اترا، جو ہی فرزندان مسلم علیہ السلام کے خون پر نظر پڑی تو ان کی مظلومیت پر زار و قطار رونے لگا اور پھر شہزادوں کے پاک خون کو اپنے سر اور چہرے پر لگایا اور دعا کی خدایا ان شہزادوں کے پاک خون کے صدقے میرے گناہ معاف فرما۔ پھر ان شہزادوں کے رخساروں پر بوسے دیے اور انا للہ و انا الیہ
راجعون پڑھ کر سروں کو نہر فرات کے حوالے کیا۔ راوی کہتا ہے کہ شہزادے کی کرامت ہے کہ ان شہزادوں کے بدن پاک سطح آب پر ظاہر ہوئے اور ہر سر اپنے بدن سے متصل ہو گیا اور ایک دوسرے کے گلے میں باہیں ڈال کر پانی میں غائب ہو گئے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ شہزادے دوبارہ پانی کی سطح پر ظاہر ہوئے اور ساحل پر ایک قبر بنائی گئی اور اس میں دونوں کو دفن کر دیا گیا اور آج تک ان کی قبریں زیارت گاہ بنی ہوئی ہیں۔ پھر مقاتل نے اپنے غلاموں سے کہا کہ پہلے حارث کے ہاتھ کاٹ دو، پھر پاؤں کاٹو، پھر دونوں کان کاٹو، پھر دونوں آنکھیں نکالو اور پھر پیٹ پھاڑو۔ پس مقاتل کے غلاموں نے ایسا ہی کیا اور پھر کاٹے ہوئے تمام اعضاء کو اس کے پیٹ میں رکھ کر اس کے اوپر پتھر باندھ دیا اور اسے دریائے فرات میں ڈال دیا۔ جب اسے دریا میں ڈالا تو دریا کی موجیں اسے باہر پھینک دیتی تھیں اور 3 بار ایسا ہوا تو لوگوں نے کہا کہ پانی اسے قبول نہیں کرتا، لہٰذا ایک گڑھا کھودا اور اس گڑھے میں اسے پھینک کر گڑھے میں پر پتھر اور خس و خاشاک ڈال کر بھر دیا، لیکن زمین کو زلزلہ آیا اور اس نے اس نجس لاشے کو باہر پھینک دیا اور 3 بار ایسا کیا۔ تب لوگوں نے کہا کہ زمین بھی اس ملعون کو قبول نہیں کرتی۔ بس لوگ کھجوروں کے باغ میں گئے اور وہاں سے خس و خاشاک خشک لکڑیاں اکٹھی کر کے لائے اور ان لکڑیوں کو آگ لگا دی اور اس جلتی آگ میں اس ملعون کو ڈال دیا۔ یوں وہ جلتا جلتا راکھ ہو گیا، اس کی راکھ کو ہوا میں اڑایا گیا۔ پھر وہ 2 تابوت بنائے گئے اور حارث کے بیٹے اور غلام کی لاشوں کو اوپر رکھا گیا اور شہر میں لے کر آئے اور باب بنی حزیمیہ پر ان کے خون آلود کپڑوں سمیت دفن کر دیا۔ محبان اہل بیت علیہ السلام کے 2 شہزادے کا ماتم تہخانوں میں پوشیدہ ہو کر کرتے رہے۔ یوں سامعین، یہاں پر ہم نے مکمل کی ہے 8ویں فصل اور ہم نے مسلم بن عقیل، ہانی بن عروہ اور جو کہ فرزندان مسلم کے بارے میں تمام باتیں تاریخ کے حوالے سے انتہائی مستند کتاب میں پڑھی ہیں، اور اب اگلی 9ویں فصل ہے جو کہ پیج 146 سے سٹارٹ ہوگی۔ ہم 145 پہ ہم نے یہ ختم کیا ہے۔ 9ویں فصل کی ہیڈنگ ہے حضرت امام حسین علیہ السلام کی مکہ معظمہ سے عراق روانگی، لیکن اس کو ہم پڑھیں گے انشاءاللہ اگلی اپنی ریکارڈنگ میں، تو پھر وہ ایک تفصیل سے ایک تسلسل سے ہم بیٹھ کے ایک ہی نشست میں جتنا پڑھ سکیں گے وہ بہتر رہے گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ، فی امان اللہ۔